बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आई एम रियली वेरी सॉरी, इस दफ़ा थोड़ा सा डिले हो गया फ्रेश वीडियो के आने में। उसकी बुनियादी वजह ये थी दैट आई वाज टेक्निकली वेरी बिज़ी इन माय कोर्ट वर्क, जिसकी वजह से इट वाज अ डिले। अच्छा, अब मैं आज आपको जो चीज़ बताने वाला हूँ वो दैट इज़ अ न्यू टॉपिक। आपको पता है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है, फौजदारी जस्टिस सिस्टम रिलेटिंग टू एडल्ट्स यानी बड़े लोगों के लिए, या जो बच्चे या चिल्ड्रन नहीं हैं उनका बिल्कुल अलग है। और बच्चे, चिल्ड्रन मीन्स चाइल्ड, और जुवेनाइल सिस्टम दैट इज़ एंटायरली डिफरेंट। तो जुवेनाइल सिस्टम को आज हम डिस्क्राइब करने वाले हैं। द व्हाट इज़ द जुवेनाइल सिस्टम एक्ट 2018। आज से पहले जो लॉ ऑपरेशन में था उसमें हाई कोर्ट में एक रिट पिटिशन फाइल हुई, दैट वाज 2015 PLD 2015 लाहौर, पेज 15। उसमें ये जितना कानून पहले से फील्ड में था जिसको हम जुवेनाइल सिस्टम ऑर्डिनेंस 2000 कहते थे, दैट वाज स्ट्रक डाउन। उसमें बहुत सारी लैप्सेस थे कानून में, बहुत सारी पेचीदगियाँ थीं जिसकी वजह से वो स्ट्राइक डाउन हुआ। और उस वक्त अदालत ने हुक्म दिया कि हुकूमत जो है वो ये सारी कमियां जुवेनाइल्स के कानून में पूरी करते हुए नया कानून इनिशिएट करे, उसको फॉर्मुलेट करे। तो ये जो जुवेनाइल सिस्टम क्रिमिनल सिस्टम है 2018 का एक्ट है, ये उस ऑर्डर ऑफ द हाई कोर्ट है जिसकी वजह से ये कानून बना। अब इसमें सबसे पहली बात जो अहम समझने की है, दैट इज़ द व्हाट इज़ द चाइल्ड। अब हमारे प्रिजम्पशन में, हमारे परसेप्शन में हम चाइल्ड लेते हैं छोटे बच्चे को, लेकिन चाइल्ड की डेफिनेशन ये है कि जो भी बच्चा 18 साल की उम्र से कम है वो चाइल्ड की डेफिनेशन में आएगा। और चाइल्ड की डेफिनेशन का मतलब ये है दैट एक्सक्यूज मी, ही शैल बी कंसिडर्ड एज ए जुवेनाइल। अब जुवेनाइल के लिए एक बिल्कुल अलहदा से तरीकाकार पूरे कानून में मौजूद है। इस एक्ट के तहत जो भी बच्चे की डेफिनेशन या जुवेनाइल की डेफिनेशन में फॉल करेगा और अगर वो कोई जुर्म करेगा तो वो बिल्कुल अलहदा तरीके से उसको डील किया जाएगा। उसको बिल्कुल बड़े जो लोग यानी 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों के साथ जो सलूक होगा, जिस तरह से तफ्तीश उनसे होगी, जिस तरह से पुलिस उनको हैंडल करेगी, जिस तरह की जेल में वो जाएंगे, जिस तरह की पुलिस कस्टडी में वो जाएंगे, मैं 18 साल से ऊपर वालों की बात कर रहा हूँ। तो 18 साल से नीचे नीचे जिनकी उम्र का तयन ये हो जाए कि वो जुवेनाइल हैं या बच्चे हैं या चाइल्ड की डेफिनेशन में फॉल करते हैं, उनकी तफ्तीश भी मुख्तलिफ होगी, उनकी जेल भी मुख्तलिफ होगी, उनकी पुलिस कस्टडी में तो वो बिल्कुल जाएंगे ही नहीं। उनको पुलिस इन्वेस्टिगेशन जो है वो सिर्फ सब इंस्पेक्टर, वो भी SP की अपनी डायरेक्शन के अंडर वो उसको इन्वेस्टिगेट करेगा। तो ये बात समझ लिया आपने कि व्हेनेवर समबडी इज़ डिक्लेयर्ड एज अ जुवेनाइल और उसकी एज जो है वो 18 साल से कम आती है, और वो किस बुनियाद पे होगी उसकी उसकी एज का डिटर्मिनेशन, वो उसकी बर्थ सर्टिफिकेट, उसके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स और जो बाकी और चीज़ें जो हैं उसकी, जिससे ये तयन हो जाए कि वो जो है ही इज़ बिलो 18 ईयर्स ऑफ एज। तो जब ये तयन हो जाएगा, व्हेनेवर इट इज़ डिक्लेयर्ड, तो देन ही विल बी सर्व्ड एज, यानी आप ये देखें कि अगर वो किसी जुर्म में अगर वो शामिल होता है या ही इज़ इन्वॉल्व इन एनी क्राइम, तो 2018 का जो एक्ट है उसमें 3 किस्म के जुराइम जो हैं वो जुवेनाइल्स के वो दिए गए। नंबर 1 इज़ अ माइनर ऑफेंस, नंबर 2 इज़ अ मेजर ऑफेंस, एंड नंबर 3 इज़ अ हीनियस ऑफेंस। ये 3 ऑफेंसेस कैटेगराइज कर लिए गए हैं जुवेनाइल्स के लिए और जुवेनाइल सिस्टम के अंदर। तो जो माइनर ऑफेंस है उसका मतलब ये है कि अगर जो भी ऑफेंस बेलेबल हो वो दैट इज़ कंसिडर्ड एज अ माइनर ऑफेंस। जो मेजर ऑफेंस है जो उसकी सज़ा अगर 3 साल तक है और वो 3 साल से ज़्यादा नहीं है तो दैट इज़ कंसिडर्ड एज अ मेजर ऑफेंस। लेकिन ये 3 साल से ऊपर भी जा सकती है और 7 साल से नीचे नीचे रहेगी, दैट इज़ अ मेजर ऑफेंस। तो हीनियस ऑफेंस जो है जिसमें अबव 7 ईयर्स इम्प्रिजनमेंट हो,
ڈیتھ ہو یا لائف امپرزنمنٹ ہو یا جو اوفینس ہے دیٹ از اے بروٹل, دیٹ از سینسیشنل, دیٹ از ویری ویری آڈ سارٹ آف اوفینس, تو یہ ایک ہینیوس اوفینس بن جائے گا. تو یہاں پہ جو بات سمجھنے کی ہے کہ اگر کوئی بھی بچہ اگر وہ جرم کرتا ہے تو پھر اس کو ڈیل کس طرح سے کریں گے. کیا اس کو ریمانڈ ہوگا, کیا اس کو ریمانڈ میں پھر پولیس اپنے انویسٹیگیشن سینٹر میں تھانے میں رکھے گی, یا جو لڑکیاں ہوں گی, بچیاں فیمیل ہیں, ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا. تو اس میں آپ کو بتا دوں کہ جس وقت بھی اگر لیٹ اس سپوز کوئی ہینیس اوفینس یعنی قتل کے بھی کیس میں کوئی بچہ جو ہے یا 18 سال سے کم عمر کا اور 16 سال سے زیادہ عمر کا بچہ جو ہے انوالو ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا. اس کے لیے اسپیشل کورٹس بنے ہیں, جوونائل کورٹس بنے ہیں. جوونائل کورٹس سب سے پہلی بات تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی مائنر اوفینس ہے یا میجر اوفینس بھی ہے تو وہ سب سے پہلے اس کو بیل گرانٹ کریں گے. اب بیل گرانٹ نہ کرنے کی صرف ایک وجہ ہے کہ وین ایور a juvenile he is involved in a heinous offense تو پھر جوونائل کورٹ جو ہے وہ اس کی بیل روک سکتی ہے, ادروائز اس کی بیل روکنے کا جواز نہیں ہے. اور سب سے پہلے عدالت اس کے گارڈین کو ڈھونڈتی ہے, اور جو ریہیبلیٹیشن کا اور جو ریٹریبیوشن اس میں ہے نہیں, اس سارے قانون کے اندر ریٹریبیوشن نہیں ہے, ریہیبلیٹیشن ہے. یعنی جو بچہ ہے اس کی کریکٹر بلڈنگ دیٹ از دا مین تھنگ. جرم کرنے کے باوجود اس کی کریکٹر بلڈنگ از دی مین تھنگ. تو جو سیکشن 6 ہے اس کا ایکٹ کا 2018 کا وہ بہت اہم ہے. اس میں جو بیل کا ایک پورا کانسیپٹ اور طریقہ کار موجود ہے کہ مائنر اوفینس جو ہے وہ ہمیشہ 496 سمجھا جائے گا, بیلیبل سمجھا جائے گا. جو میجر اوفینس بھی ہے اس میں بھی جو بیل ہے وہ گرانٹ کر دی جائے گی, ایز اے میٹر آف رائٹ گرانٹ کی جائے گی, روکی نہیں جائے گی. اور اگر بیل آپ نہیں دے سکتے تو آپ اس کے گارڈین کو ڈھونڈیں گے اور اس کے گارڈین کے حوالے کر دیں گے. اور جو سیکشن 6 کا سب سیکشن 4 ہے اس میں ایک کلاز موجود ہے کہ جب بھی کوئی بچہ ابو ایج آف 16 ایئرس اس کا جو ایکٹ ہوگا ہینیس کرائم ہوگا تو پھر اس کی بیل جو ہے دیٹ کین بی ود ہیلڈ, اس کو بیل نہیں بھی دی جا سکتی. لیکن سیکشن 6(5) کے اندر آپ نے ایک علیحدہ سے اس کو چھوٹ دے دی, اور وہ قانون یہ کہتا ہے کہ جب بھی کسی جوونائل بچے کا ٹرائل چل رہا ہے اور وہ کنٹینیوسلی 6 مہینے تک وہ ٹرائل چلتا رہتا ہے اور اس کا جو اوفینس ہے وہ ہینیس بھی ہے, یعنی بروٹل بھی ہے, آسم بھی ہے اور سینسیشنل بھی ہے, اور ہر طرح کا مطلب اس میں گریوٹی موجود ہے, ایون دین ہی ول بی ریلیزڈ آن بیل. اٹس ناٹ, یہ سپریم کورٹ نے کہا ہے, یہ ججمنٹ جو ہے میں آپ کو نوٹ کروا رہا ہوں, دیٹ از PLD 2022 سپریم کورٹ 551. یہ خاور کیانی کا کیس تھا اور یہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ سیکشن 6(5) جو ہے اس کے باوجود کہ بیل کین بی ریفیوزڈ ٹو دی جوونائل انڈر سیکشن 6(4), لیکن اگر 6 مہینے تک وہ بچہ جو ہے وہ ہی از کنٹینیوسلی in a rehabilitation center or he is under not in a custody, even then he can be granted bail, he must be rather granted bail. تو اس کیس کے اندر ایک پورا طریقہ کار وضع کیا آنریبل سپریم کورٹ نے, اور میں آپ کو جو 2 ججمنٹس ہیں وہ پہلے نوٹ اور کروا دوں. PLD 2022 سپریم کورٹ 112 اور 2022 SCMR پیج 1, یہ 2 ججمنٹس بڑی امپورٹنٹ ہیں. اور یہاں پہ آئین کا ہمارا آرٹیکل 25(3) اور آرٹیکل 35, یہ دونوں آرٹیکل بچوں کی جو ڈیفینیشن ہے وہ اس کے بارے میں موجود ہیں کہ ہاؤ the children shall be dealt with according to our constitution. تو یہ میں نے ابھی آپ کو یہ جو جوونائل سسٹم ایکٹ ہے اس کے بارے میں کمپلیٹ ڈیٹیل دی ہے کہ جوونائل کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا. جو بچیاں ہیں ان کو تو انتہائی احتیاط سے ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں, جو کہ اپرووڈ سرٹیفائیڈ ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہیں, وہاں پہ رکھا جائے گا, اور جو بچے ہیں ان کو بھی وہاں پہ رکھا جائے گا, اور ان کو بیل جو ہے دیٹ کین بی گرانٹیڈ, بڑے لیٹیچیوڈ کے ساتھ ان کو بیل گرانٹ کی جا سکتی ہے. اور یہ جو پورا قانون ہے, یہ قانون پہلے جو سسٹم 2000 کا جو قانون تھا, یہ اس کے بعد یہ قانون اس وقت فیلڈ میں ہے, اور یہ قانون اسپیشلی ڈیلز ود دی
کریکٹر بلڈنگ آف دا چلڈرن، اور UN کے ساتھ ہم سگنیٹری ہیں یہ بچوں کے جو معاملات ہیں ان کے لیے. تو آپ نے جب بھی اپنا کیس بچوں کے لیے یا جوینائل سسٹم ایکٹ 2018 میں جانا ہے تو یو کین پٹ دیز ججمنٹس انٹو دا فیلڈ اینڈ یو کین گیٹ اے ویری گڈ ریزلٹس. تھینک یو ویری مچ.